नाहिदा बाजी बहुत खुश नजर आ रही थी। मैंने पूछा मगर उन्होंने कुछ कहा नहीं। यूं ही 3 घंटे हम घूमते रहे और वापस घर आ गए। घर पर खाने का वक्त हो गया था तो आते ही मैं खाना खाने लगा। हालांकि मुझे कुछ खास भूख नहीं थी मगर फिर भी थोड़ा खा लिया। नाहिदा बाजी ने तो साफ ही मना कर दिया, उनका पेट शायद भर गया था। खाने के बाद 2 घंटे मैंने अपने कमरे में आराम किया और उसके बाद राहीला बाजी के पास चला गया जो कोई किताब पढ़ रही थी। शेरू बाजी, ये क्या आप किताब पढ़ रही हैं? राहीला बाजी, ये तो मेरी स्टडी की किताब है। शेरू, मगर आजकल तो सब स्कूल कॉलेज बंद है ना। राहीला बाजी, तो क्या हुआ? इसका मतलब ये तो नहीं कि हमें पढ़ना नहीं चाहिए। शेरू, ओ मेरी प्यारी बाजी, कभी किताबों से बाहर भी कुछ देख लिया करो, जिंदगी को जीना सीखो। राहीला बाजी, वाह बड़ी बड़ी बातें करने लग गया है तू तो। अब बता क्या काम है? शेरू, चले जल्दी से तैयार हो जाएं। राहीला बाजी, किस लिए? शेरू, भूल गई आपको मोटरसाइकिल की सवारी करवानी है। राहीला बाजी, अरे छोड़ ना, मुझे ऐसे ही बहुत खुशी है, बाइक पर बैठना ज़रूरी नहीं। शेरू, मगर मैं चाहता हूँ आप मेरे साथ मोटरसाइकिल पर बैठें। अब जल्दी से नीचे आ जाएं, मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। इतना कहकर मैं बिना जवाब सुने नीचे चला गया और इंतज़ार करने लगा। 5 मिनट में ही बाजी आ गई। उन्हें तैयार होने में वक्त नहीं लगता क्योंकि उन्हें कोई मेकअप वगैरह का शौक़ नहीं था और ना ही कोई फैशन वगैरह का। राहीला बाजी, चलें? शेरू, चलो। मैं राहीला बाजी को साथ लेकर टाउन की तरफ निकल पड़ा। मैंने सोचा कि सना बाजी और नाहिदा बाजी दोनों को ही टाउन का चक्कर लगवाया है तो क्यों ना राहीला बाजी को भी टाउन का चक्कर लगवाएं। राहीला बाजी, कहाँ लेकर जा रहा है मुझे? शेरू, हम टाउन जा रहे हैं। राहीला बाजी, अरे इतनी दूर जाने की ज़रूरत क्या है, बस हो गई ना सवारी, अब घर चल। शेरू, आप चुपचाप बैठी रहें। बस उसके बाद राहीला बाजी ने कोई बात नहीं की और हम हल्की फुल्की बातचीत करते टाउन पहुंच गए। शाम का वक्त था और बाज़ारों में चहल पहल हो रही थी। मैं राहीला को लेकर उसी रेस्टोरेंट में आ गया जहां नाहिदा बाजी के साथ आया था। ये एक बड़ा रेस्टोरेंट था जो शायद इस टाउन का सबसे अच्छा रेस्टोरेंट था। राहीला बाजी सवालिया नज़रों से मुझे देख रही थी। मैं उन्हें एक टेबल पर बिठाकर अपने लिए ऑर्डर दे आया। राहीला बाजी, अब इसकी क्या ज़रूरत थी? पार्टी तो तूने दे दी ना कल, अब क्यों यहाँ ले आए? शेरू, बस मेरा दिल किया, वैसे भी आप किताबों से बाहर कहाँ निकलती हैं। सोचा मैं अपनी प्यारी बाजी को थोड़ी सी सैर करवा दूँ और आज उनकी पसंद का कुछ खिला दूँ। इतने में वेटर 2 प्लेट बिरयानी ले आया जिसे देखकर राहीला बाजी खुश हो गई। राहीला बाजी, कितना ख्याल रखता है तू सबका, काश कि तू मेरा सगा भाई होता। राहीला बाजी की बात से मुझे उनकी मायूसी का एहसास हुआ। शायद उनके दिल में भी कई बातें होंगी जो वो किसी से नहीं करती क्योंकि उनकी नेचर ही ऐसी है, बहुत कम बात करती हैं। उन्हें एक भाई, एक दोस्त की ज़रूरत है जिसे वो बातें कर सके। सना बाजी तो है उनके पास मगर वो मस्ती पसंद है, शायद इसीलिए राहीला बाजी उनसे दिल की बातें ना करती हों। शेरू, ये कहकर आपने मुझे गैर कर दिया। बाजी, मैंने तो हमेशा आपको अपनी सगी बहनों की तरह समझा है मगर आज पता चला आप मुझे गैर समझती हैं। मेरी बात सुनकर राहीला बाजी की आंखों में पानी आ गया और वो अपनी कुर्सी से उठकर मेरे गले लग गई। राहीला बाजी, ऐसा मत कहो मेरे भाई, तू तो मेरा प्यारा भाई है, मुझसे गलती हो गई, माफ़ कर दे अपनी बाजी को। शेरू, मैं आपको ऐसे माफ़ नहीं करूँगा, पहले आप वादा कीजिए आज के बाद आप मुझे अपने सगे भाई की तरह ही समझेंगी और मेरे साथ अपनी हर बात करेंगी। राहीला बाजी, मैं हमेशा तुझे अपना सगा भाई ही समझूंगी मेरे भाई, और तुझसे हर बात करूंगी, बहुत बातें करूंगी, तो मुझसे नाराज़ ना होना कभी। हम दोनों ने मिलकर बिरयानी खाई और घर वालों के खाने पीने के लिए भी सामान ले लिया और वापस आ गए। राहीला बाजी की आंखों में अब मुझे खुशी नज़र आ रही थी। शायद उन्होंने दिल से आज मुझे अपना सगा भाई मान लिया था। घर आते ही पहले तो मेरी क्लास लगाई गई। दोनों फूफियों ने और अम्मा ने भी बिना बताए जाने की वजह से, मगर राहीला बाजी ने बात को संभाल लिया। फिर जो हमने सामान लिया था टाउन से खाने पीने का,
ناہیدہ باجی اور ثنا اس پر ٹوٹ پڑی۔ ابھی اندھیرا کچھ زیادہ نہیں ہوا تھا، اس لیے میں نے زرینہ آنٹی اور صابرہ آنٹی کو بھی موٹر سائیکل پر بٹھا کر گاؤں کا ایک چکر لگایا۔ رات کا کھانا ہم سب نے مل کر کھایا اور اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ کمرے میں آتے ہی پیچھے پیچھے ثنا باجی اور ناہیدہ باجی بھی آ گئی۔ شیرو، آپ دونوں اس وقت کوئی کام تھا کیا؟ ناہیدہ باجی، کیوں، ہم تیرے کمرے میں اس وقت نہیں آ سکتے کیا؟ شیرو، ارے میں نے یہ کب کہا، آپ جب چاہیں آ سکتی ہیں، میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ کوئی کام تھا تو مجھے بلا لیتی۔ ثنا باجی، ہم یہ کہنے آئی ہیں کہ کل صبح تو ہمیں نہر اور کھیت دکھا کر لائے گا، اس لیے جلدی فری ہو جانا اور بھولنا نہیں، کیونکہ شاید پرسوں ہم واپس چلے جائیں۔ شیرو، یہ کیا باجی، کچھ دن اور رہیں نا، کتنا اچھا لگتا ہے آپ سب کے ساتھ۔ ناہیدہ باجی، آپ کیا کریں، ہمارا کالج بھی تو ہے، اور گھر میں جو باجی، پاپا اور کرن کو چھوڑ کر آئی ہیں وہ۔ شیرو، ٹھیک ہے، تو کل ہم سب نہر پر جائیں گے اور اپنے سب کھیتوں میں گھومیں گے۔ آپ راہیلہ باجی کو بھی تیار کر لینا۔ ناہیدہ باجی، ثنا باجی، ٹھیک ہے۔ پھر دونوں گڈ نائٹ بول کر چلی گئی۔ اس کے بعد دیبا مامی اور مائرہ مامی دونوں باری باری آئیں۔ میں نے دونوں کو ایک ایک مچی کیے اور پھر آرام سے سو گیا۔ کل کا دن خاص ہونے والا تھا، مگر کیسے، اس کا ابھی مجھے اندازہ بھی نہیں تھا۔ صبح اکھاڑے سے آنے کے بعد ابھی میں تیار ہونے کے لیے کمرے میں داخل ہی ہوا تھا کہ ثنا اور ناہیدہ باجی دونوں میرے پاس آ گئیں۔ ناہیدہ باجی، اوئے نالائق، جلدی سے کھانا کھا لے، پھر ہمیں جانا بھی ہے۔ شیرو، ارے رکو باجی، میں بس ابھی نہا کر تیار ہو کر آتا ہوں۔ ثنا باجی، وہیں نہر پر نہا لینا۔ شیرو، ارے وہاں کہاں نہائیں گے، آپ بس 10 منٹ رکو، میں بھی آیا۔ ناہیدہ باجی، تم نے سنا نہیں، نہر پر ہی نہا لینا، اور آج ہم بھی وہیں نہانے کا سوچ کر آئی ہیں۔ شیرو، مگر باجی وہاں کھلے میں سرعام کیسے نہاؤ گی آپ؟ ثنا باجی، کیوں، ہم کیوں نہیں نہا سکتے؟ گاؤں میں سبھی وہیں پر نہاتے ہیں، اور ویسے بھی ہم اپنے کھیتوں کے پاس نہائیں گے۔ اب اور ٹائم خراب نہ کر اور جلدی چل، مرتا کیا نہ کرتا، دونوں اپنی بات منوا ہی لیتی ہیں۔ مجھے بھی ماننی پڑی اور نیچے آ کر ہم ناشتہ کرنے لگے۔ نائلہ ممی، شیرو یہ کیا، ابھی تک تو نہایا نہیں؟ ثنا باجی، وہ کیا ہے نا ممی، شیرو ہمیں کھیت دکھانے کے لیے لے جا رہا ہے، تو ہم نے کہا کہ وہیں پر نہا لینا، یہاں پر نہانے میں ٹائم لگا دے گا۔ زرینہ آنٹی، واہ کیا بات ہے، آج کھیتوں میں جا رہے ہو، پھر تو ہم بھی چلیں گے۔ صابرہ آنٹی، ہاں باجی، کتنا ٹائم ہو گیا ہے ہمیں کھیتوں میں گئے ہوئے۔ مائرہ مامی، تو آج ہم سب چلتے ہیں ایک ساتھ، میں دوپہر کے لیے کھانا پیک کر لیتی ہوں۔ دیبا مامی، ہاں یہ صحیح رہے گا، ہم بھی تو کہاں جا پاتے ہیں باہر۔ نائلہ مامی، تو آج سب مل کر چلتے ہیں۔ ناہیدہ باجی، مامی جی، مگر تیاری کرنے میں تو آپ کو ٹائم لگ جائے گا، اور ہم تو تیار بیٹھے ہیں۔ ثنا باجی، اور نہیں تو کیا، ایسے کرتے ہیں آپ سب بعد میں آ جانا، ابھی ہم چلتے ہیں۔ صابرہ آنٹی، ثنا بیٹا ساتھ میں چلتے ہیں، ایسے الگ الگ مزہ نہیں آئے گا۔ ثنا باجی، اماں پلیز، ہم کل سے پروگرام سیٹ کر کے بیٹھے ہیں، اب ہم اور نہیں رک سکتے، آپ سب آ جانا، تب تک ہم گھوم لیں گے پلیز۔ نائلہ مامی، جانے دو صابرہ، شیرو ہے نا ان کے ساتھ، اور ہم بھی جلدی پہنچ جائیں گے ان کے پیچھے۔ صابرہ آنٹی، اچھا ٹھیک ہے، مگر شرارت نہیں کرنا کوئی وہاں پر۔ پھوپھی کی بات سن کر دونوں خوش ہو گئیں۔ میں نے بھی ناشتہ کر لیا تھا، سو میں نے اپنے کپڑے ساتھ لے لیے نہا کر بدلنے کے لیے۔ تبھی ثنا باجی بھی بھاگ کر ایک بیگ لے آئی۔ میں نے بیگ دے کر پوچھا، شیرو اس میں کیا ہے؟ باجی، ثنا، کچھ نہیں ہے، تو چل شیرو۔ شیرو، راہیلہ باجی کہاں ہے؟ ناہیدہ باجی، وہ کہہ رہی ہے وہ بعد میں آئیں گی۔ میں جلدی سے ان کے پاس گیا اور وہ ہمیشہ کی طرح کتاب پڑھ رہی تھی۔ شیرو، یہ کیا باجی، اب ہر وقت کتاب میں ہی گھسی رہتی ہیں، چلیں جلدی کیجیے، اٹھیں اور چلیں ہمارے ساتھ۔ راہیلہ باجی، میں وہاں کیا کروں گی، تم لوگ جاؤ۔ شیرو، کیا آپ کو اپنے اس بھائی کے ساتھ رہنا اچھا نہیں لگتا؟ راہیلہ باجی، یہ کیسی باتیں کر رہا ہے تو شیرو؟ شیرو، تو جلدی اٹھیں اور چلیں۔ راہیلہ باجی جلدی سے کتاب بند کر کے میرے ساتھ نیچے آ گئی۔ ہم چاروں ایک ساتھ تو ایک بائک پر جا نہیں سکتے تھے، اس لیے ہم پیدل ہی نکل پڑے اپنے کھیتوں کی طرف۔ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔
اس لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔